کہ اتنی بھی گنجائش نہیں کہ ہم جیسے گناہگاروں کو ہم کو یہاں نام فاطمہ کی زینا پر جمائے یہاں کچھ تو اور نہیں مل رہا ہے وہ سب کچھ مل رہا ہے لہذا یقین ہے کہ ہم اس نعرے کے پرچم تلے آئیں گے وہاں لہذا نعم العام کی تاثر لگا کون کہہ رہا ہے اور جب کسی نے کہا آپ اتنے سجدے کرتے آپ نے فرمایا اگر میرے جد کو دیکھتے تو کیا کہتے سید سجاد کے سجدے ان کی عبادت ہے ابو کہتے ہیں سوال کرنے والے کے جواب میں اگر میرے دادا علی کو دیکھ لیتے عبادت کرتے تو کیا کہتے وہ علی یہ کہہ رہا ہے اللہ کی عبادت میں مددگار پایا یا اللہ خدا کی قسم روایت میں ملتا ہے جناب فاطمہ زہرا سلام علیہا علی کے گھر جب پہنچی ہیں تو آپ نے مصلی بچھا دیا اے علی آج شب پوری اللہ کی عبادت میں گزاریں گے علی فاطمہ کے وجود کا شکریہ ادا کریں فاطمہ علی جیسے شوہر کا شکریہ ادا کریں اس پرموت پر زندگی کا آغاز ہوگا تو کوئی کبھی حسن گود میں آئیں گے کبھی حسین آغوش میں آئیں گے کبھی زینب ام کلثوم آغوش میں آئیں گے صلوات بہت تیزی سے بھاگ رہا ہے اور میں کچھ بھی بہن لہذا یہ بی بی کی وہ زندگی ہے وہ پہلو ہیں کہ جس پر ہم سب لوگ صرف زانو میں ادب طے کر کے روزانہ بھیک مانگ سکتے ہیں بی بی کچھ معرفت کی بھیک دے دیجیے کچھ آپ جان سکیں پہچان سکیں بی بی کی زمین پر زندگی کو تو میں نے اشارے کیے اذن اللہ فی بیوتنا اذن اللہ ان ترفع کچھ گھر ایسے ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ وہ ہمیشہ بلند رہے ویذکر فی اسمہ اس لیے کہ اس گھر میں اللہ کا ہمیشہ نام لیا جاتا ہے یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال صبح و شام اس کی تسبیح ہوتی ہے اب یہ گھر وہ ہیں کہ آئے کریمہ نازل ہوئی اصحاب نے سوال کر لیا اے اللہ کے نبی ان گھروں سے مراد کون سے گھر ہیں